دیک پرت جس عمل سکھن وارو ہی ائے سو استاد جو پیشو ان کرے بے معتبر ہے جو استاد ہر فرد کے سکھارن والے عمل ما گزاریندو ائے ایک قابل استاد یہ سمجھو ویندو ائے جے کو پینگی قابلیت ذہانت وسیلے نت نون طریقن سان سکھن دے عمل کے انیاں بے ودیق اثرائتو بنیندو ائے ایک استاد کے سب کا ودیق تخلیقی جدت پسند ہون گرجے تا جیہ ہو پنجے شاگرد کے ود کا ود لطف انداز اثرائتے نمونے سان تعلیم دے سکے استاد شاگردن دے ذہنن میں سوالن جا بیج پوکیندو ائے تا جیہ سند شاگرد صرف لکھیل بدل گالن کے یاد کرن کا سوائے تنقیدی نقطہ نظر سان پڑھن سمجھن اساں جی تعلیم والے نظام میں کچھ اڑا طریقہ عام طور تے پڑھایا ونجن تھا جن سا 40% فائدہ 60% نقصان تھیے تو تن جی نشاندائی کچھ ہن ریت آئے تھا ٹک مارک وارو طریقو کئی بھی مواد کے گہرائی میں پڑھن بغیر صرف ٹک مارک وارے سوالن ذریعے دماغ میں رٹے چڈن شاگرد دے لائے کا وڈی فائدے واری گال نہ آئے گائیڈ وسیلے پڑھائیں گائیڈ ایک تمام سٹھی شے ہے ان کے استاد اور شاگرد پنجی رہنمائی لائے رہنمائی حاصل کرتا ان کے خراب چون مناسب نہ رہو پر اساں وٹ حقیقت ہی ہے تا گائیڈ کے اساں صرف ہے صرف پیپرن لائے میں کاپی لائے استعمال کیوں تھا کئی قابل استاد کئی قابل ذکر استاد لائے گائیڈ کئی کم جی کون ہوندی ہے پر اساں وٹ اکثر استاد کلاسن میں گائیڈ کھنی ایندا ہیں جیسا شاگرد میں استاد لائے قابل ذکر استاد لائے تمام سٹھو تاثر نہ تھو ونجے غلط پڑھائیں بہترین استاد یہ ہی ہے جو پان کے شاگرد ہی سمجھے کدیں کدیں شاگرد وٹ کئی ٹاپک تے فوکس ہوجن سبب جے کدیں وہ استاد کے کئی غلطی جی نشاندہی کرے یا استاد کے کچھ بدھائن کی کوشش کرو تو سند استاد ان گال میں گھٹتائی محسوس کرے ان کے ٹوٹیندو آئے حقیقت میں یہ نہ ہون گرجے حقیقت یہ ہے تا معاملہ صرف پڑھائیں پڑھن وارن لائے نہ پر اساں جے اسکول بند پڑھن سان بھی پیدا تھیا ہیں کیترا سندھ جا کیترا اسکول ان وقت تائیں بند پیل ہیں سرکار جی خاطر کو توجہ نہ ہوجن سبب کیترا اسکول تباہ تھل ہیں تائیں کرے سرکار اسکول دے استاد سرکاری سرکار غریب شاگردن دے رام کرے معیاری تعلیم جی فراہمی کے یقینی بنائے زبردست تعلیم